بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. صلى الله عليه فيا يا رسول الله छोड़ा सा आए आप
ਸਵਾਰ ਤੇ ਮਾਂ ਲੱਭਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਐਡੀਆਂ ਗੋਲੀਆਂ ਜਗ ਤੇ ਛਾਵਾਂ ਲੱਭਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹਾਏ ਤੁਰ ਜਾਵਣ ਇੱਕ ਵਾਰ ਤੇ ਮਾਂ ਲੱਭਦੀਆਂ ਤੁਰ ਜਾਵਣ ਇੱਕ ਵਾਰ ਤੇ ਮਾਵਾਂ ਲੱਭਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਜ਼ਬ ਲਗਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹੀ ਕਾਯਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਵਾਸਲਮ ਅਲੈਹੀ ਕਾਯਾ ਵਾਲੇ
أجل ملك عيال حبيب الله دان قلمي سيدي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا نعبد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة وما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المسلمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما قال محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وقال الله لكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم عليه
الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. چودھری محمد عابد، محمد ساجد، محمد واجد، محمد ریاست، محمد ماجد اور محمد فیصل، آپ کی والدہ مرحومہ کے لیے جو کلمات و طیبات پڑھے گئے، 13 مرتبہ مکمل قرآن پاک، 30 متفرق پارے، 153 مرتبہ سورہ یاسین شریف، 1000 مرتبہ سورہ اخلاص، 10 مرتبہ سورہ ملک، 20 مرتبہ سورہ قریش، 20 مرتبہ سورہ فیل، 20 مرتبہ سورہ اثر، 20 مرتبہ سورۃ النصر، 1000 مرتبہ سورہ نور اور 1000 مرتبہ سورہ مزمل، 20 مرتبہ درود ہجری اور 20 مرتبہ درود ہزارہ، 20 مرتبہ درود نعمت عظمیٰ، درود امام بصیری، درود غوثیہ، درود مصطفیٰ، 20 مرتبہ درود قرآنی، درود فطری، درود حصول رحمت، درود حمزہ، درود تجاوز آوات، درود حبیب، اور یہ سارے 20 مرتبہ، 1000 مرتبہ استغفار، 1,25,000 مرتبہ اللہم اعجلنی من النار، 1,25,000 مرتبہ کلمہ شریف اور 1,25,000 مرتبہ تسبیحات فاطمہ، 1,000 مرتبہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب اور 31,000 مرتبہ درود پاک اور 10,000 مرتبہ کلمہ طیبہ. پھر تمامی حاضرات 1 مرتبہ سورۃ فاتحہ، 3 مرتبہ سورۃ اخلاص، اول آخر درود شریف پڑھتے ہوئے ماشاءاللہ. آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و اصحاب سیدنا و اولاد سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا و فی الآخرۃ حسنتا و قنا عذاب النار. آمین. ربنا وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب السقر وقنا عذاب الميزان. آمين. وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا ربنا العالمين. اللهم إني أسألك العافية في الدين والدنيا والآخرة والفوز في الجنة والنجاة من النار. آمين. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. میرے مالک اس میں جو تیرے نیک بندے ہیں یا اللہ پاک اوپا جو بیٹھے ہوئے ہیں یا اللہ پاک مدرسے کے یا اللہ پاک معصوم بچوں نے بھی تیرے کے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں. میرے مالک جتنے بھی پاک کلمات تو یہ بات پڑھ کے یا اللہ پاک اس حاضری سے میرے ملت کیا گیا ہے. میرے مالک یہ سب کو تیری پاک بات میں پیش کرتے ہیں قبول اور منظور فرما. آمین. اے میرے اللہ اس سب کا ثواب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ تحفہ نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں قبول اور منظور فرما. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کریم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام اولاد پاک، ازواج متخرات، تمام صحابہ اکرام، تمام انبیاء اکرام، تمام شہداء کربلا، شہداء اور شہداء بدر، حضرت سیدنا امام حسن، امام حسین، چار یار، سیدنا ابوبکر صدیق، عمر فاروق، عثمان غنی، حضرت علی کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول اور منظور فرما. اے میرے اللہ تمام انبیاء، اللہ کے روح پیر، سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی، یا ربی مجھے سرکار مسعود غالی کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول اور منظور فرما. میرے اللہ 1,24,000 کو پیش کر نمبر پیغمبر ازادی کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول اور منظور فرما. میرے گھر حضرت آدم علیہ السلام کو سلام چلیے کرائے تھا جتنے مسلمان مال اور بچے بچے کر مال بہت تو ایسے چل پسے میرے مالک سب کے لوگ کی تمہارا فرما. میرے اللہ جتنے بھی حضرات رہتے ہیں بہار میں ان کی جتنے بھی رشتے دار آس دار تعلق دار امیدوار
جن کے والدینوں میں سے بہن بھائیوں میں سے جو بھی فوت شدہ ہے میرے مالک ان سب کی بخشش و مغفرت فرما خصوص بالخصوص جتنے بھی اللہ پاک پاک الہام الہی پڑھی گئی ہے جو سنتے ہیں جو درود پاک یا اللہ پاک یا اللہ پاک تیرا قرآن پاک مکمل و سورہ یاسین کی شکل میں میرے اللہ جتنا بھی افطاری کا اہتمام کیا گیا ہے یا رب العالمین خصوص بالخصوص ماہ رمضان کا صدقہ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ جلیلہ تمام شہداء رب العالمین کا صدقہ کر کے اللہ پاک بڑی رضینا بھی مرحومہ کے روح کو اس سال اس وقت پیش کرتے ہیں قبول اور منظور فرما آمین میرے اللہ مائی صاحبہ کی قبر کی منزلیں ہیں آخرت کی منزلیں ہیں آسان فرما میرے مالک مرحومہ جہاں جس قبرستان کے اندر مدفن ہے اس قبرستان والے سب کی بخشش و مغفرت فرما مرحومہ کے خاندان میں سے سات پیریاں داد کے نانکے نیرو سے اور سسرال میں سے یا اللہ پاک جن بچوں بچیوں میں سے یا اللہ پاک دوتروں پودروں میں سے جو بھی فوت شدہ ہے میرے مالک ان سب کی کامل بخشش و مغفرت فرما خصوص بالخصوص میرے مالک مائی صاحبہ کی یا اللہ پاک کامل بخشش فرما ہم سب کی اس دعا کو مائی صاحبہ کے حق میں قبول اور منظور فرما مائی صاحبہ کی جتنی بھی آل اولاد ہے اللہ پاک سب کو صبر جمیل پر اجر عظیم عطا فرما اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء والاموات انك مجيب الدعوات فادخلي في عبادي وادخلي جنتي اللهم انس وحشتي في قبري اللهم ارحمني بالقران العظيم هو الاول والاخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم یا الہی دکھا دے مدینہ وہ کیسی بستی ہے جہاں دن رات مولا تیری ہی رحمت برستی ہے صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمت گیا ماشاءاللہ جزاک اللہ خیر